السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ زیتون ہے جی کھانے کے لیے جس کو ہمارے پیارے نبی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی شفا ہوئی. یہ زیتون ہے جی کھانے کے لیے. یہ انجیر ہے جی. یہ دو ریال کا زیتون چاہیے اور دو ریال کا حلاوہ. تین ریال کا دے دو. تین تین کا. یہ زیتون اور یہ حلاوہ. مارکیٹ ہے الصفا مارکیٹ حرم حرم مکہ سعودی عربیہ. یہ تمر ہے کھجور جو ہے.